غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے، غلام حشر میں جب سید ورا کے چلے، لوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے، لوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے، اور نظر بعالم پڑے ان پر، شیر پیش کرتا ہوں، نظر مسافرانِ لحد اس لیے نہا کے چلے، مسافرانِ لحد اس لیے نہا کے چلے، اور نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا، نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے، جو بخشوا بخشوا کے چلے، پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ حبیب اللہ. اپنی ایک لکھی ہوئی عام فہم سی نعت اور آپ نے بہت سنی ہے اور وہی چند شعر میں پیش کر دیتا ہوں. سرکار کی پڑھتا ہوں میں، کہ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں جو غم میں بھی سینا مصرا قبر کا خوف نہ رکھنا، اے دل اے دل اے دل قبر کا
زیارت ہوگی قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل وہاں سرکار کے چہرے کی زیارت مختار کے خلد میں بس وہی جا سکتا ہے جس کو حسن ہے کے بابا کی اجازت ہوگی خلد میں بس وہی جا سکتا ہے جس کو حسن ہے کے بابا کی اجازت ہوگی اور تیرا آنا تیرا جس کی نبیوں نے دعائیں مانگی جس کی نبیوں نے دعائیں مانگی کتنی پر نور تیری صبح ولادت ہوگی جس کی نبیوں نے دعائیں مانگی کتنی پر نور تیری صبح ہے ولادت ہوگی اور دو جہاں میں اسے پھر سیدہ زہرا کے بچوں سے عداوت ہوگی ہوگا رسوا سر محشر وہ جسے سیدہ زہرا کے بچوں پیش کرتا ہوں میدان معاشر کا منظر ہر عشر کا دل بھی عجب دیکھنے والا ہوگا حشر کا دل بھی عجب دیکھنے والا ہوگا کہ زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے پھر قیامت پہ بھی خود ایک قیامت ہو اللہ اور میرا دام
ایک سہارا ہے کہ میں ان کا ہوں، ایک سہارا ہے کہ میں ان کا ہوں، اسی نسبت سے سر حشر شفاعت ہو، تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی، اسی نام سے راحت ہو